औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब तआला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, DGI SPR का शरपसंदों के साथ सख्त रद्द अमल देने का फैसला, पाक फ़ौज की तरफ से बयान। दूसरी तरफ आज भी मुल्क भर में जलाओ गिराओ और पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ वो आज भी जारी रही। अफसोसनाक। नाज़रीन, बात करते हैं कि कल से गिरफ्तारी के बाद आज तक के जो हालात व वाक़यात रूनुमा हुए, इसमें कितने लोग मारे जा चुके हैं, सरकारी अमलाक को नुकसान पहुँचाया जा चुका, आम लोगों की जो गाड़ियाँ हैं, मोटरसाइकिलें हैं, एम्बुलेंसेस हैं, पुलिस की गाड़ियाँ, फ़ौज की, उसमें हमले करके आग लगाएगी। आज DGI SPR के इस बयान ने यकीनन उन लोगों के लिए ख़तरे की घंटी बजा दी है जो ये इस तरह की हरकत और इस तरह के मज़मूम मकासद हासिल करने के लिए वो ये पुरतशद्दुद कार्रवाइयों को जो है उजागर कर रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान एक पॉपुलर लीडर है, वो एक बड़ी सियासी जमात का कायद है और उसको रास्ते से हटाने के लिए हर मुमकिन कोशिश की गई। 153 मुकदमात बनाए गए, उसमें दहशतगर्दी, उसमें बगावत, उसमें इक़दाम कत्ल, कोई ऐसा केस नहीं जो इस लीडर पे, पाकिस्तान की हिस्ट्री में ऐसा नहीं है इस पे नहीं बनाया गया। यहाँ तक कि उसे एक अरसे से ये 1 साल से बरसर इक़्तिदार लोग जो हैं वो कहते नज़र आ रहे हैं कि PTI एक दहशतगर्द जमात है। पुरअमन जलसे करने वाली और पुरअमन जुलूस का इनकाद करने वाली जमात को इस इक़्तिदार में बैठे हुए लोग जो हैं वो एक अपना बयानिया बनाते आ रहे हैं कि इस जमात को दहशतगर्द जमात बनाया जाए, क्योंकि यहाँ एक अकेला शख्स जो है वो एक विरासती निज़ाम के ख़िलाफ़ लड़ रहा है। और ये विरासती निज़ाम जो है, जो अपना निज़ाम विरासत जो है, जो इस पाकिस्तान को अपनी जागीर समझता है, उसको अपने पास ही रखने के लिए एक अकेला शख्स जो है उनमें मुखल हो गया, उसको हटाने की बात, उसे दहशतगर्द डिक्लेयर करने की और उसे फितना फसाद सर कुचल दिया जाए, उसकी कोशिश की जाती रही। यहाँ तक कि कल गिरफ्तारी के बाद जिस तरह से फ़ौरन रिएक्शन आया पब्लिक का, और उसमें जो हमारी पाक अफवाज ख़ास तौर पर जो है उनकी अमलाक को टारगेट करके जलाना, फिर कोर कमांडर हाउस में घुस जाना, GHQ में घुस जाना, ये PTI का वतीरा नहीं रहा। ये PTI का वतीरा नहीं रहा। इसमें कौन लोग शामिल हैं उनको इन्वेस्टिगेट किया जाना चाहिए। अगर वो PTI के लोग हैं तो उन्हें उसी तरह की सज़ा दी जानी चाहिए जैसे अगर कोई दहशतगर्द तंजीम है या किसी और तरफ से लॉन्च किए गए लोग हैं तो उन्हें कैफरी किरदार तक ना सिर्फ पहुंचाया जाए बल्कि उन्हें इबरत का निशान पहुंचाया जाए। DGI SPR की हम इस बयान की मुकम्मल हमायत करते हैं, क्योंकि पाक फ़ौज वो वाहिद अदारा है जिसके बलबूते पर हम आज़ादी से इस अपने मुल्क में रहने, हम कारोबार करते हैं, हम हुकूमतें करते हैं। जो इक़्तिदार में आने वाले लोग हैं वो इसीलिए आते हैं कि इस मुल्क की सरहदें महफूज हैं और इस सरहदों के अंदर रहते वो सियासत करते हैं, और इस मुल्क के अंदर वो अमन देने के बजाय इसको इंतशार में मुब्तला करते हैं, आपस में लड़ते झगड़ते हैं। 75 साल से ये तमाशे लगे हुए हैं और इसका इल्ज़ाम सारा फ़ौज पर आता है। फ़ौज अपने आप को दूर रखने की कोशिश करती है तो ये सियासतदान ज़बरदस्ती फ़ौज को अपने मामलात पर घुसेड़ते हैं। अपने मद्दे मुकाबल को हटाने के लिए फ़ौज ना चाहते हुए भी ये उसे अपने मामलात में इन्वॉल्व करते हैं। अब मौजूदा हालात में अगर देखें तो नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को जब हटाया गया तो उसका सारा मलबा जनरल बाजवा और जनरल फैज़ अमीर पर, किससे ढकी छुपी बात है ये DGI SPR या मौजूदा जो इस वक्त फ़ौजी क़यादत है, कौन नहीं जानता इनमें से कि जनरल बाजवा का नाम लेकर
اور پھر جنرل فیض حمید کو ٹارگٹ کون کون نہیں کرتا رہا۔ یہ وردی والے جو نعرے ہیں یہ مریم صاحبہ کے اپنے جلسوں میں کون نہیں جانتا کہ وہ لگواتی رہی۔ لاہور میں اعظم تارڑ جو ہے، یہ عطا تارڑ، ان کے وہاں ایک فنکشن تھا، اس میں یہ وردی والے نعرے لگواتے ہوئے کون نہیں جانتا کہ اس حکومت کے اسی دور میں وہ نعرے لگے، جس کی وجہ سے دکھانے کو عطا تارڑ کو اس وقت تو ہٹا دیا گیا، مگر پھر واپس انہیں وزیر اعظم کے ساتھ لگا دیا گیا۔ ہم کسی طرح سے فوجی املاک ہوں، سویلین املاک ہوں یا پولیس، یہ سب ہمارے ایسٹ ہیں، یہ ہمارا، ہم انہی کے بل بوتے پر ہم اپنے ملک میں جب ہم غیر محفوظ ہوتے ہیں تو انہیں پکارتے ہیں۔ آگ لگتی ہے، سیلاب آتی ہے یا کچھ اور ہمیں دشمن کی طرف سے سامنا ہوتا ہے، دہشت گرد آتے ہیں، تو ہمارے یہ فوج اور یہ پولیس والے جان ہتھیلی پر رکھ کر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے ہماری حفاظت کرتے ہیں۔ میں ڈی جی ایس پی آر صاحب کے اس بیان کی جہاں بھرپور قسم کی حمایت کرتا ہوں، وہیں ڈی جی ایس پی آر جو ہے اور پاک فوج سے یہ التماس ضرور ہے کہ اس معاملات کی تہ تک جایا جائے کہ یہ حملہ آور پی ٹی آئی کے لوگ ہیں یا پی ٹی آئی کو اپنے اس بیانیے کی تقویت کے لیے وہ لوگ لانچ کیے گئے ہیں جس میں یہ ثابت کیا جا سکے کہ پی ٹی آئی ایک دہشت گرد جماعت ہے اور اس پر پابندی لگائی جائے۔ یہ اس بیانیے کو بڑھاتے ہوئے اس بیانیے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے کیا یہ کچھ سازش تو نہیں ہے؟ پی ٹی آئی کے خلاف بڑا سٹیپ اٹھانے سے پہلے، جیسا کہ ڈی جی ایس پی آر صاحب کے اپنے بیان میں جس طرح سے کہا گیا ہے کہ یہ ٹولہ جو ہے یہ انہوں نے یہ سارا کچھ گرونے وہ کام کیے ہیں، مگر اس طرح سے اگر ایک سیاسی جماعت کو بغیر تحقیق کے آپ اگر کہیں گے کہ یہ اقتدار کے ہوس میں اندھی جماعت ہے، تو اقتدار کی ہوس میں ہی اندھے لوگوں نے رجیم چینج کا حصہ بن کر ایک چلتی ہوئی جماعت کو، ایک چلتے ہوئے نظام کو اڑا کر رکھ دیا اور وہ برسر اقتدار آ گئے۔ تو اقتدار کی ہوس میں تو ہر کوئی بھوکا ہوتا ہے، مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج کے حالات کس نے پیدا کیے؟ معاملہ 90 دن کے الیکشن تھا، اگر الیکشن کروا دیے جاتے، اسمبلیاں ٹوٹتے ہی الیکشن کروا دیے جاتے، آج یہ ملک یہ عوام اور ہمارے ادارے آمنے سامنے نہ ہوتے۔ اگر سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل کر لیا جاتا تو پھر بھی آج حالات پیدا نہیں ہی ہوتے۔ پاک فوج کو ان معاملات کی گہرائی میں جا کر دیکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ 1971 میں ہم یہ سانحہ بھگت چکے ہیں، جس میں اس وقت بھی سیاستدانوں نے ایک سیاسی جماعت کی جو اکثریت ہے اس کو نہ مانتے ہوئے ملک کو دو لخت کر دیا۔ اب بھی ایک سیاسی جماعت جو ہے، اس وقت شیخ مجیب ٹارگٹ تھا تو اس وقت عمران خان ٹارگٹ ہے۔ اس وقت وہ اکثریت میں تھا، عوام اس کو چاہتی تھی، اس کو اقتدار دینے کی بجائے اس کو غدار ڈکلیئر کیا گیا، اس پہ مقدمات بنائے گئے اور یہی کام سر انجام دیا گیا جو آج عمران خان کے لیے جو فریم کیا گیا ہے۔ تو خدا را اس ملک کو بچائیے۔ میرا اپنا اگر رائے پوچھی جائے تو میں تو دل کرتا ہے کہ اس ملک میں 15-20 سال کے لیے مارشل لا لگایا جائے، اس سیاسی جو اس وقت گند ہے سارا واش کیا جائے، صاف ستھرا ایک دھلا ہوا نظام جو ہے وہ لے کر آئے تاکہ آئندہ 100 سال کے لیے پاکستان محفوظ ہو جائے۔ ایسا نظام لے کے آیا جائے، ورنہ یہ الیکشنوں کا معاملہ ہر 5 سال بعد جب الیکشن ہو گئے پھر گند پڑے گا، جو بیٹھے گا وہ کہے گا کہ انہوں نے یہ کیا تھا، میں بھی ایسے کرتا ہوں، میں بھی الیکشن نہیں کرواتا۔ اس نظام کو صحیح معنوں میں چلانے کے لیے مارشل لا ہی اس کا واحد حل ہے، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، ورنہ یہ گند پڑا رہے گا اور پاکستان اسی طرح جو ہے تباہی کے راستے پر چلتا رہے گا، کبھی ترقی نہیں کر سکے گا۔ کیونکہ جب بھی مارشل لا لگا ہے، عوام نے سکھ کا سانس لیا ہے، ملک مضبوط ہوا ہے، ملک نے ترقی کی ہے۔ سب کا ادوار میں سے اٹھا کر اس سیاسی ادوار کے ساتھ کمپیئر کرے تو سب کو لگ پتہ جائے گا کہ ترقی کس دور پہ ہوئی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔